سیلنگ میں فراخ موازن لگے نہ تھے وہ بھی پیمائش کرتے ہیں سر تو اسی بنا لو ہے مار بیٹھے نے مالک سلیم ہے نواں سنگیر ہے وہ پر دوجے سینئر نے میرے تو وہ استاد ہی نے انہوں نے میں استاد ہی آنا وکار نہ آنے دو استاد جی تھی بناؤ تو میں مار لینا چلو تھی مار لو کچھ کلیشن کو اپنی ہے ڈرل مشین ہے دو ٹیسٹ پن سڑے جی سینٹر پکھے لائٹ دی صحیح ہے پکھے دے سچے نکلے نے دو پوائنٹ تراہ ماریا پہ پلیئر کا جی پے پلیٹ کا ماریا جس طرح پلیٹاں لگ گئی نے ایک رہ گئی آدھے نے ਸਾਡੇ ਕਿਵੇਂ ਕੀ ਹੈ
ਪੈਰ ਦਾ ਸਵਾਰ ਜੇ ਉਹ ਵੀ ਫਿਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਬਾਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਅਰੇ ਤੇ ਨਾ ਕਹਿ ਲਿਆ ਦੇ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ ਆ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤੇ ਤੇ